Bismillahirrahmanirrahim. Dear students, Assalamu alaikum and welcome back to our plant biochemistry 1 class. In the previous video we started the discussion of nitrogenous bases and we saw that most of the nitrogenous bases they are derivatives of two basic structures, purines and pyrimidines, and which were on these slides. This is the pyrimidine and this is the basic structure of purines. अब इसमें जो नंबरिंग सिस्टम है प्यूरिन का, वो उसमें हमने देख लिया कि जो लेफ्ट साइड वाली उसकी रिंग है pyrimidine रिंग, उसकी नंबरिंग काउंटर क्लॉकवाइज है, यानी इस डायरेक्शन में है, और जबकि दूसरी रिंग की जो नंबरिंग है 7, 8 और 9 वो क्लॉकवाइज है. तो अब इसको हम कोई ख़ास नाम नहीं दे सकते, इसलिए यहाँ पे लिखा हुआ है कि अकॉर्डिंग टू द कन्वेंशन शोन, जो वहाँ पे है उसी को बस आपने देखना है. इट डजंट हैव अ पर्टिकुलर टर्म नेम एसोसिएटेड विद इट. अब pyrimidine रिंग जो है ये प्लानर है. प्लानर से हमारा मुराद ये होती है कि इट इज़ अ फ्लैट रिंग. फ्लैट से हमारी मुराद ये है कि इसके कोई जगह ऊपर या नीचे, यानी अगर इसको आप पेपर पे रखें तो ये पेपर पे फिट आ जाएगी, कोई हिस्सा इसका ऊपर नीचे उठा हुआ नहीं होगा, यानी 3D स्ट्रक्चर नहीं है, ये बिल्कुल फ्लैट है. इसके मुकाबले में जो प्यूरिन रिंग है उसमें थोड़ा सा जो ये प्लेनरिटी है, यानी प्लेन होना जो है, फ्लैट होना है, उसमें थोड़ा सा फ़र्क है. और वो ये है कि इसकी ये जो दो पार्ट्स हैं, ये दो रिंग्स जो हैं इमिडाज़ोल और pyrimidine, तो उनमें ये एक इंग्लिश वर्ड है पकर हम कहते हैं थोड़ा सा फोल्ड, ट्विस्ट. तो इसका मतलब ये है कि ये दोनों रिंग्स जो है बिल्कुल फ्लैट नहीं है. अगर आप इसको प्लेन पेपर पे रखेंगे तो एक रिंग जो है वो थोड़ी सी ऊपर या नीचे होगी, इसमें थोड़ा सा ट्विस्ट होगा. तो प्लेनरिटी से या प्लेन होने से ये थोड़ा सा डिफरेंट है. तो प्यूरिन रिंग के जो दो रिंग्स हैं वो एक प्लेन में नहीं हैं, उनमें थोड़ा सा फोल्ड पाया जाता है या थोड़ा सा उसमें ट्विस्ट है. अब ये दोनों प्यूरिन्स हों या pyrimidines हों, ये पानी में इनसॉल्युबल हैं, और उनकी वजह यह है कि इनमें जो एरोमेटिक कैरेक्टर है वो ज़्यादा है. एरोमेटिक कैरेक्टर से हमारी मुराद है जैसे कि बेंजीन रिंग है, तो बेंजीन रिंग और उससे जो एसोसिएटेड कंपाउंड्स हैं वो पानी में इनसॉल्युबल हैं, एरोमेटिक जो है. तो इस वजह से चूँकि इनमें एरोमेटिक कैरेक्टर ज़्यादा है, प्रोनाउंस मतलब है ज़्यादा है, काफ़ी विजिबल है या एक्स्ट्रा है, तो इस वजह से दे आर इनसॉल्युबल इन वाटर. अब इसमें हम pyrimidines की पहले बात करते हैं. वो तो उनका थोड़ा सा इंट्रोडक्शन हो गया, जो उनके दो बेसिक जो रिंग टाइप्स थे जिससे ये DNA या RNA के जो बेसिस हैं वो उससे डिराइव होते हैं. तो पहले हम pyrimidines को लेते हैं. तो वो ये तीन हैं. आप उम्मीद है कि मैट्रिक से या इंटरमीडिएट से FSC से ये नाम आप लोग पढ़ते आए होंगे, साइटोसिन, यूरासिल एंड थायमीन. अब इसमें थायमीन के आगे ख़ास तौर पे हमने ये लिख दिया 5-methyl यूरासिल. उसकी वजह यह है कि यूरासिल और थायमीन में जो डिफरेंस है वो यही चीज़ है. और ये आप देख रहे हैं कि 5 और मिथाइल एट द 5th कार्बन जो है इसके साथ क्या है, मिथाइल ग्रुप अटैच है, तो वो यूरासिल बन जाता है. अगर वो 5th कार्बन से आप मिथाइल ग्रुप डिटैच कर लें, हटा लें, तो इट बिकम्स यूरासिल. इसलिए यूँ समझ लें कि जो थायमीन है वो यूरासिल की एक मॉडिफाइड फॉर्म है. और इसमें ये जो दो हैं वो आपको पता है कि साइटोसिन और थायमीन जो है ये आपको DNA में मिलेंगे. इसके मुकाबले में जो यूरासिल है वो RNA है, RNA में पाया जाता है इन प्लेस, और वो रिप्लेस करता है इन प्लेस ऑफ थायमीन. तो साइटोसिन और यूरासिल RNA में पाए जाते हैं, साइटोसिन और थायमीन जो है वो DNA में पाए जाते हैं. तो हमारे पास टोटल जो हो गए बेसिस वो 5 हो गए. तो उसमें ये जो तीन हैं, इन तीन में से दो जो हैं वो DNA में और दो RNA में. तो ये वही बात जो मैंने अभी आपको बता दी कि जो 5-methyl ग्रुप है यूरासिल के ऊपर, वो थायमीन को यूरासिल से डिस्टिंग्विश करता है. अगर यह ग्रुप ना होता तो फिर यह ग्रुप आप हटा दें तो इट बिकम्स सिंपली यूरासिल. अब इनके दूसरे डेरिवेटिव्स भी पाए जाते हैं.
ان پیرامیڈینز کے، یہ جو اس کا بیسک رنگ ہے، تو اس میں ڈائی ہائیڈرو یوراسل خاص طور پہ جو قابل ذکر ہے، یہ بعض RNA کے مالیکیول میں پایا جاتا ہے بٹ ان ویری اسمال کوانٹیٹیز. تو یہ ایک ویریشن ہے یا ایک ڈفرینٹ چیز ہے جو کہ RNA میں پائی جاتی ہے کہ یوراسل تو عام طور پہ ہوتا ہے نارمل یوراسل، لیکن یہ ڈائی ہائیڈرو یوراسل ہے جو کہ سرٹن RNA مالیکیولز میں پایا جاتا ہے. اب یہ آپ کے سامنے وہ 3 ڈائیگرامز ہیں یا 3 فگرز ہیں، اسٹرکچرز ہیں پیرامیڈینز کے. تو سٹارٹنگ فرام لیفٹ ہمارے پاس سائٹوسین ہے، اس کے بعد یوراسل ہے اور اس کے بعد تھائمین ہے. اب اس اسٹرکچر میں جو ایک چیز آپ نوٹ کریں وہ یہ ہے کہ ہمارے جو 5 اب اس میں ایک چیز آپ نوٹ کریں کہ جو کارنرز ہیں کاربن والے، وہاں پہ ہم نے کاربن نہیں لکھا. تو آپ دیکھ رہے ہیں کہ یہ جو ایریاز ہیں اس کے اوپر دی کاربنز آر مسنگ. تو یہ جگہ ہے، یہ جگہ ہے اور یہاں پہ تو دے آر آل کاربنز، لیکن ہم نے کاربن یہاں پہ نہیں لکھا کیونکہ کاربن جو ہے وہ ادھر کیا ہے، انڈرسٹوڈ ہے. تو ان کی نمبرنگ آپ کو معلوم ہے، اسٹارٹنگ ود 1 2 3 4 5 اور 6. تو وہی جو پیچھے ہم دیکھ چکے ہیں کہ 4 5 6 کاربنز ہیں، 2 پہ بھی کاربن ہے اور 1 اور 3 پہ کیا ہے، نائٹروجن ہے. تو پچھلی ویڈیو میں بھی میں نے آپ کو بتایا تھا، اس ویڈیو میں بھی پھر ہم میں اس بات کو ریپیٹ کرتا ہوں کہ اگر آپ اس کی نمبرنگ پہ تھوڑا سا توجہ دیں، پیورینز اور پیرامیڈین کا جو بیسک رنگ سٹرکچر ہے، تو یو وونٹ ہیو ڈیفیکلٹی ان ریممبرنگ دا اسٹرکچرز آف دیئر ڈیریویٹیوز. اب یہ آپ کے سامنے 3 ڈیریویٹیوز ہیں اس بیسک رنگ کے. اس میں یہ تھا کہ آپ نے دیکھا ادھر جو تھا یہ اس کاربن کے ساتھ کیا تھا، اب ادھر NH2 آ گیا، ادھر آکسیجن آ گئے، یہاں پہ 2 آکسیجن آ گئے یوراسل میں، اور تھائمین میں بھی 2 یوراسل ہیں، اور یہاں پہ H ہے اور اس کی جگہ یہاں پہ کیا آ گیا، CH3 آ گیا. تو یہ اب وہ ڈیریویٹیوز ہیں جس کی ہم نے پیچھے بات کی ہے. تو یہ ہیں سارے they are all 3 pyrimidenes لیکن they have been derived from that basic structure of pyrimidine. تو اب ان کے نمبرنگ بھی آپ کو پتہ ہونی چاہیے کہ ہم یہاں سے شروع کرتے ہیں and we travel clockwise، ایسے آتے ہیں اور 6 تک آتے ہیں، یہ آخری 6. اور دوسری بات یہ ہے کہ اگر یہ جو آپ ان کے نام جو ہیں جو کہ آرگینک کیمسٹری میں استعمال ہوتے ہیں 2-oxy-4 امینو، تو اس میں پھر آپ کو یہ چیز یاد نہیں رکھنی پڑے گی کہ NH2 کہاں ہے اور آکسیجن کہاں ہے، کیونکہ اس میں اکثر اسٹوڈنٹس کنفیوز ہو جاتے ہیں اور ان کو یہ بھول جاتا ہے کہ NH2 جو تھا وہ 4 پوزیشن پہ تھا یا آکسیجن 4 پوزیشن پہ ہے. تو کبھی ان سے یہ مکس اپ ہو جاتا ہے. تو ظاہر ہے کہ اگر آپ سائٹوسین میں اس NH2 کو ادھر لے آئیں اور O کو ادھر لے آئیں تو اوور آل جو بانڈنگ ہے اور جو ایٹمز کی تعداد ہے وہ تو چینج نہیں ہوگی، ظاہر ہے کہ سیم ہی رہے گا، لیکن سٹرکچر ڈیفرنٹ ہو جائے گا. اٹ ول بیکم اے ڈفرینٹ کمپاؤنڈ. اب وہ کیا ہو جائے گا 2-amino-4-oxy. تو اٹ ول ناٹ بی اے سائٹوسین، یہ کوئی اور چیز بن جائے گا. تو یہ ایک بیسک اس میں یہ ہے کہ 2-oxy-4 پیرامیڈین، یہ دونوں آگزی ہیں 2-oxy-4-oxy، یہ بھی 2-oxy اور 4-oxy، لیکن اس میں کیا چیز ہو گئی، تیسری چیز آ گئی میتھائل. تو اس میں اب 3 گروپس ہیں، 3 ڈفرنٹ گروپس آر اٹیچ ٹو تھائمین. 2-oxy-4-oxy 5-methyl پیرامیڈین. تو دے آر آل پیرامیڈینز. آپ دیکھ رہے ہیں سب کے نام کے آخر میں پیرامیڈین آ رہا ہے کیونکہ یہ پیرامیڈین کے ڈیریویٹیوز ہیں، اور ان کے جو کامن نیمز ہیں یا جن ناموں سے ہم ان کو پہچانتے ہیں وہ یہ اوپر لکھے ہوئے ہیں کہ سائٹوسین ہے، یہ یوراسل ہے اور یہ تھائمین ہے، کیونکہ یہ نام اتنے عرصے سے لٹریچر میں آ رہے ہیں اور بائیو کیمسٹری کی بکس میں، مالیکولر بائیولوجی کی بکس میں، جنرل بائیولوجی کی بکس میں یہ نام آ رہے ہیں. تو اب ان ناموں سے ہمارا چھٹکارا نہیں ہے، یہ استعمال ہوتے رہیں گے، لیکن ایکچوئل جو پوزیشن ہے وہ یہ ہے کہ آپ کے سامنے نیچے جو لکھا ہوا ہے یہ ان کی کیمیکل پوزیشن کو بتاتا ہے، اور ان کے ڈفرینٹ گروپس جو ہیں جس سے یہ ڈیریویٹیوز بن جاتے ہیں وہ آپ کے سامنے ہیں. تو یہ 3 دیز آر پیرامیڈینز. تو یہ ہم نے سائٹوسین، یوراسل، تھائمین ان کو دیکھ لیا. اب اس کے بعد ہم ان کو ڈرا کریں گے انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں. تھینکس فار واچنگ اینڈ سی یو ان دا نیکسٹ ویڈیو.